اسی طرح ایک مرتبہ ان کے وہاں میلہ لگا, لگا کرتا تھا تو ایک مرتبہ ان کا یہ رواج تھا کہ جب کبھی بھی میلہ لگتا تو سارے بچے بوڑھے جوان مرد عورت سارے اس میلے کے اندر جاتے تھے تو اسی دوران وہ میلے کی تاریخ آ گئی وہ فیسٹیول کی تاریخ آ گئی تو ان کے گھر والوں نے پوچھا ابراہیم سے کہ ابراہیم چلو ہمارے ساتھ میلے کے اندر ابراہیم علیہ السلام نے انکار کر دیا فنظر فنظر فَقَالَ إِنِّي انکیم ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا میں تو ذرا بیمار ہوں فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ فَقَالَ إِنِّي انی سقیم اور کہا میں تو بیمار ہوں میں تمہارے میلے میں نہیں جا سکتا اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام چونکہ اس موقع کے انتظار میں تھے کہ کسی طریقے سے میں ان کو عقل کے ذریعے سے بات سمجھاؤں عقل کے ذریعے سے بات سمجھاؤں کیونکہ انسان کو عقل کے ذریعے سے بات ذرا جلدی سمجھ میں آتی ہے تو سارے لوگ اس میلے میں چلے گئے ابراہیم علیہ السلام اس بت خانے میں داخل ہوئے جہاں پر یہ لوگ ان بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے اور جا کر ان بتوں سے کہا کہ تم بولتے کیوں نہیں ہو تم کھاتے کیوں نہیں ہو تم پیتے کیوں نہیں ہو اب بت کچھ بول سکتے ہیں بت تو کچھ نہیں بول سکتے وہ تو مٹی ہیں تو جب دیکھا نہ تو یہ بول رہے ہیں نہ کچھ کھا رہے ہیں اور نہ کچھ سن رہے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک کلہاڑی نکالی اور ایک کلہاڑی نکال کر تمام بتوں کے جو سر تھے وہ ان کے بدن سے جدا کر دی ہے اور جدا کرنے کے بعد وہ کلہاری جو سب سے بڑا ان کا بت تھا اس کے کندے پر رکھ دی اللہ رب العزت نے اتنا ذہین بنایا تھا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ جب یہ لوگ واپس آئیں گے تو یہ پوچھیں گے کہ ہمارے بتوں کے ساتھ یہ کس نے کیا پوچھیں گے نا کس نے ہمارے بتوں کو توڑا تو ابراہیم علیہ السلام نے تمام بتوں کو توڑ پھوڑ کر وہ کلہاری سب سے بڑے والے بت کے کندے پر رکھ دی اور چلے گئے اسی کو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ان الفاظ میں ذکر کیا وَتَوَّهِ الْعَقِيدَنَّ أَسْنَامَكُمْ بَعْدَاً تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ فَجَعَلَهُمْ جُزَادًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ قَالُوا وہ آئے قَالُوا وہ تمام لوگ آئے اور کہنے لگے اندہ کالو من ہا بلی کہ کس نے ہمارے الہوں کے ساتھ یہ سب کچھ کیا کالو منفالی حتیٰ کہ کنہوں نے ہمارے بتوں کے ساتھ اتنا برا حشر کیا انہو لمن الظالمین یقیناً وہ کوئی ظالم آدمی ہوگا تو وہاں پر چند لوگ جمع تھے انہوں نے کہا ہمیں یاد ہے ایک شخص ہی کر سکتا ہے ایک شخص اس طرح کر سکتا ہے اور اس کا نام ابراہیم ہے وہی ہم نے سنا تھا کہ وہ ہمارے بتوں کو برا بلا کہتا تھا ہم نے سنا تھا کہ ایک جگہ کھڑا ہوا وہ ہمارے بتوں کو برا بلا کہہ رہا تھا اسی کو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ان الفاظ میں ذکر کر دیا قالوا ان میں سے کہا سمعنا نا سمعنا کہ ہم نے سنا ہے کہ یہ ساری باتیں ایک شخص کرتا ہے اس کا نام ابراہیم ہے تو کہنے لگے بلا کے لاؤ اس کو پکڑ کے لاؤ تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان لوگوں نے پکڑا اور پکڑنے کے بعد اس دربار میں لے کر آئے اب انہوں نے کہا کہ بتا ابراہیم کہ تُو نے ہمارے بھتوں کے ساتھ اس طرح کیا ہے کالو انت فالت ہاضہ یا ابراہیم کالو انت فالت ہاضا یا ابراہیم اے ابراہیم کہ تون نے ہمارے بھتوں کے ساتھ اس طرح کیا ہے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بل ابل نہیں بلکہ ایسا کرو اس بڑے والے بت سے پوچھو جس کے کاندے پر یہ کلحالی رکھی ہوئی ہے اس کو پتا ہوگا یہ تو بات تمہاری سنتا بھی ہے تمہیں کھانے کو بھی دیتا ہے تمہیں پینے کو بھی دیتا ہے تمہاری حاجتیں بھی پوری کرتا ہے انہوں نے انہی کی بات انہی پر لوٹائی یہ تو تمہارا خدا ہے تمہارے خدا کو مجھ سے زیادہ پتا ہوگا تمہارے خدا کو مجھ سے زیادہ پتہ ہوگا کہ ان چھوٹے خداوں کو کس نے مارا ان چھوٹے خداوں کو کس نے مارا کس نے ان کو زخمی کیا کس نے ان کی سر جو ہے ان کے بدن سے توڑا ہو سکتا ہے ان کی آپس میں لڑائی ہو گئی ہو ہو سکتا ہے اس بڑے والے نے چھوٹے والوں کو مارا ہو تو وہ انہی کے سوال کو انہی کے انداز میں بتاتے اب وہ خود ہی کہنے لگے کہ اے ابراہیم یہ تو بولتے ہی نہیں ہیں اے ابراہیم یہ تو اپنی جگہ سے ہل ہی نہیں سکتے تو یہ لڑیں گے کیسے تو ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم پر مجھے افسوس ہوتا ہے کہ تم ایسے کی عبادت کرتے ہو کہ جو نہ سن سکتے ہیں نہ بول سکتے ہیں نہ نہ ہل سکتے ہیں اور تم ان سے اپنی اس کی عبادت کرتے ہو اور اپنی حاجتیں پوری کرواتے ہو مجھے تم پر افسوس ہے اب جب دیکھا کہ اس کے سوالوں کا جواب ہمارے پاس نہیں ہے جب دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام کے سوالوں کا جواب ہمارے پاس نہیں ہے تو آخر میں انہوں نے وہی کیا کہ جو ان کے ساتھ ظلم کرنے کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا اور یہ بات نمرود تک گئی نمرود نے کہا وہ تو ہمارے بتوں کو برا بلا کہتا ہے ہمارے بتوں کو خدا نہیں مانتا تو مجھے کہاں سے خدا مانے گا جب ہمارے بتوں کو خدا نہیں مانتا تو مجھے کہاں سے خدا مانے گا اس کو پکڑ کر لے کر آؤ ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کے محل میں لے کر گیا اور وہاں پر نمرود کے سامنے ابراہیم علیہ السلام نے وہی باتیں ذکر کی کہ اے نمرود تو ایک دن دنیا سے چلا جائے گا اے ممرود تو کچھ نہیں تھا تجھے اللہ نے پیدا کیا اے ممرود تو بھی ہماری طرح ایک دن چھوٹا سا تھا پھر تو بڑا ہوا پھر اللہ پاک نے تجھے ماں کے پیٹ میں نو مہینے رکھا اے نمرود تو ماں کے پیٹ سے نکل کر اس دنیا میں آیا اے نمرود تجھے اللہ رب العزت نے طاقت دی اے نمرود اللہ رب العزت نے تجھے اتنی طاقت دی اور یہ حکومت دی تو اللہ کا شکر ادا کر اور یہ نافرمانی چھوڑ دے اور اللہ سے باغی بننا چھوڑ دے لیکن نمرود چونکہ شیطانی وسوسوں میں آ چکا تھا شیطانی چالوں میں آ چکا تھا اور وہ متکبر تھا اور وہ مغرور تھا اس نے کہا یہ تو مجھے خدا نہیں مانتا میرے بتوں کو خدا نہیں مانتا ہم اس کو ایک عبرتناک سزا دیں گے اور ایسی سزا دیں گے تاکہ جتنے بھی ہمارے ماننے والے ہیں ان کو اس سے عبرت ہو جائے اور وہ کبھی ہماری بغاوت کرنے کا سوچے بھی نہیں مشورہ ان کا ہوا اور اس مشورے میں یہ تے ہوا کہ ہم اس کو آگ میں جلائیں گے ہم اس کو آگ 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 میں جلائیں گے وہ آگ, ایسی آگ کے چالیس دن تک اس آگ کو جلایا گیا بھڑکایا گیا اب آگ تو ابل رہی ہے اور آگ تو اتنی زیادہ شولے سے بلند ہو رہی ہے اب آپس میں سوچنے لگے کہ ابراہیم کو آگ میں ڈالیں گے کیسے جو قریب جائے گا وہ بھی جل جائے گا تو اس دور کے اندر جس طرح توپ ہوتی ہے اس توپ کی طرح ایک مشین بنائی گئی اور اس توپ کے اوپر ان کو باندھا گیا اور باندھنے کے بعد اس توپ کو کھینچ کے جس طرح ایک گولا پھینکا جاتا ہے اس طرح گولے کی طرح ان کو پھینک رہے ہیں اسی دوران اسی دوران اللہ رب العزت کے فرشتے آ اللہ رب العزت کی طرف سے فرشتے آگئے ایک طرف بارش کا فرشتہ اور ایک طرف آگ کو ٹھنڈا کرنے کا فرشتہ وہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس آگئے ابھی وہ آگ میں جا رہے ہیں اسی دوران فرشتے آگئے اور آ کر کہا اے ابراہیم اگر آپ حکم دے تو ہم اس آگ کو اس آگ کو ٹھنڈا کر دیں ابراہیم علیہ السلام نے ان فرشتوں سے پوچھا کہ تم اپنی مرضی سے آئے ہو کیا اللہ نے تمہیں بھیجا ہے انہوں نے کہا اللہ نے ہمیں اجازت دی ہے کہ جاؤ جا کر پوچھ لو کہ ابراہیم کیا چاہتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنے اللہ سے اچھا گمان رکھتا ہوں میں اپنے اللہ سے اچھا گمان رکھتا ہوں اور یہ والی دعا پڑی حسبن اللہ ونعم الوکیل اور اگر اکیلے پڑھے جو ہم دعا پڑھتے ہیں یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے ہسبی اللہ ونی امل میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اس کے بعد اللہ رب العزت نے ڈائریکٹ اس آگ کو حکم دیا کہ اے آگ اے آگ سلامتی والی ہو جا اے آگ سلامتی والی ہو جا اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام اس آگ میں گئے اس آگ میں گر گئے لیکن وہ آگ اثر ہی نہیں کر رہی وہ آگ اثر ہی نہیں کر رہی اب دنیا تماشا دیکھ رہی ہے دنیا کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں کہ ہم اس کو جلتا ہوا دیکھیں گے لیکن وہ تو آگ میں کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی یہاں پر جاتے ہیں کبھی وہاں پر جاتے ہیں ایسا لگتا ہی نہیں کہ آگ کے اندر ہیں اس طرح ان کو اس آگ میں ڈال کر چھوڑ دیا چالیس دن تک وہ اس آگ میں کھیلتے رہے کوٹتے رہے ادھر گئے ادھر گئے کھاتے رہے پیتے رہے لیکن آگ نے ان کا ایک ذرہ برابر بھی نقصان ان کو نہیں پہنچایا تو ساری دنیا کے انسانوں نے دیکھ لیا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں یہ اللہ کے نبی ہیں یہ جو بات کرتے ہیں وہ سو فیصد سچ ہے یہ نمرود جھوٹا ہے اور ہمارے بت یہ جھوٹے ہیں ہم گویا کے گمراہ ہیں تو میرے عزیز ہو وہ آگ اللہ رب العزت کے حکم سے ٹھنڈی ہو گئی ایک مرتبہ ابراہیم علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے اپنی زندگی کے سب سے اچھے دن کون سے گزارے تو ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا میں نے اپنی زندگی کے سب سے اچھے دن وہ آگ کے اندر گزارے تو کسی نے بولا کہ آگ تو تکلیف دیتی ہے آگ کے اندر تو انسان پریشان ہوتا ہے کہنے لگے نہیں اس آگ کے اندر روزانہ اللہ رب العزت مجھ سے کہتے تھے کہ اے ابراہیم کسی چیز کی ضرورت ہے تو بتاؤ اے ابراہیم سلام قولم من رب الرحیم اللہ رب العزت کا تم پر سلام ہو اور ڈائریکٹ اللہ رب العزت آسمانوں سے میرے لیے کھانا بھیجا کرتے تھے تو وہ دن میرے لیے سب سے اچھے دن تھے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں